لله الحمد لله رب العالمين والصلاة والسلام على سيد الأولين والآخرين سيدنا ونبينا مولانا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين أما بعد محترم حاضرین کرام السلام علیکم ورحمۃ اللہ اللہ تبارک و تعالیٰ کا فضل و احسان ہے کہ اس نے ہمیں اس برکت والے مقام پر مسجد میں جمع ہونے اور بیٹھنے کی توفیق عنایت فرمایا ہے تاکہ ہم اپنے دین کی بات کو سمجھ سکیں اور عمل کر سکیں۔ یوں تو آپ حضرات کے کرم فرمائی ہیں کہ میں آپ حضرات سے ہر ہفتہ خطاب کرتا ہی رہتا ہوں، ٹھیک ہے ٹھیک ہے، آپ حضرات سے گفتگو ہوتے ہی رہتے ہیں، آپ حضرات مجھے سنتے ہی رہتے ہیں۔ آج انشاءاللہ تعالی حضرت مولانا سید محمد اولیاء حسینی صاحب المعروف مرتضیٰ پاشا دامت برکاتہم العالیہ سے انشاءاللہ تعالی آپ حضرات کو بھرپور خطاب سننا ہے۔ ضابطے کی تکمیل کے اعتبار سے میں آپ حضرات کے سامنے چند باتیں عرض کر دوں گا۔ ویسے یہ جو ہماری ہفتہ واری محفل ہے، یہ درس حدیث کا سلسلہ ہے اور ہر مرتبہ ہم ہر ہفتے کو کتاب سامنے رکھ کر باضابطہ احادیث شریفہ پڑھتے ہیں اور ایک ایک حدیث کو سمجھتے ہوئے آگے بڑھتے جاتے ہیں، اور میں اپنے ٹیم میں یہ محسوس کرتا ہوں کہ یہ بہت کارآمد سسٹم ہے۔ اگر ہم رات احادیث شریفہ پڑھتے چلے جائیں تو یہ دیگر مواعظ اور تقاریر کے مقابل میں زیادہ مفید ہوتے ہیں، اور اتنے تو حاضرین نہیں رہتے ہیں ہمیشہ درس میں، لیکن جو بھی حاضر رہتے ہیں ان کو اس سے بہت زیادہ فائدہ حاصل ہوتا۔ جیسا کہ مولوی ذاکر صاحب مجھے یہ بات بتائے کہ ایک سال مکمل ہو گیا الحمدللہ درس حدیث شروع کر کے، ایک سال مکمل ہو گیا، درمیان میں میرے سفر آئے تو کچھ دوسرے میرے ساتھی آ کر کنٹینیو کرتے رہے، الحمدللہ یہ آپ حضرات، یہ محلے والوں کا عزم ہے اور ان کا مضبوط ارادہ ہے کہ باوجود میرے غیر حاضر ہونے کے یہ سلسلہ درس اور درس حدیث میں رکاوٹ نہیں آئی۔ انشاءاللہ تعالی اللہ چاہا تو یہ تادیر یہ سلسلہ چلتا رہے گا۔ حضرات گرامی، ہم یہ بات عرض کر چکے تھے کہ حدیث شریف ایک ایسا مضمون ہے، دیکھیے انسانیت کی ہدایت کے لیے یہ سارے انسان جو روئے زمین پر بستے ہیں، خواہ وہ انسان ہو خواہ وہ دیگر چیزوں کے معاملات ہو، ساری کائنات کے ہدایت کے لیے وہی بک اور وہی بکلیٹ اور وہی چیپٹر کام آئیں گے جو یہ کائنات کو بنانے والے نے دیا ہے۔ آپ دیکھتے ہیں کہ آج کی دنیا میں، اس ترقی یافتہ دنیا میں، جب انسان کو سمجھ بڑھ گئی اور اس کی صلاحیتوں میں اضافہ ہو گیا، جب کوئی کمپنی ایک نیا پروڈکٹ مارکیٹ میں لاتی ہے اور ایک نئی چیز بنا کر میدان میں لاتی ہے، مارکیٹ میں لاتی ہے، تو ساتھ میں ایک بکلیٹ اس کے باکس میں رکھ دیتی ہے، بھلے وہ چھوٹی سی چھوٹی کیوں نہ چیز ہو، ایک بکلیٹ اس میں رکھ دیتی ہے۔ اگر انسان وہ بکلیٹ کے ہدایات پر عمل نہ کرتے ہوئے اپنے دماغ سے اگر آگے پیچھے کرنے لگا تو وہ چیز سروس نہیں دیتی، جلد سے جلد خراب ہو جاتی ہے۔ اگر وہ بک کو آپ فالو کریں گے تو میں سمجھتا ہوں کہ بہت لمبے عرصے تک، چاہے وہ کوئی بھی چیز ہو، دیر تک آپ اس کو استعمال کر سکیں گے۔ کوئی بھی چیز ہو، آپ گاڑی خرید لیں، الیکٹرانک آئٹم خرید لیجیے، کوئی بھی چیز خرید لیجیے، وجہ کیا ہوتی ہے کہ آپ اور ہم بھلے کتنا ہی دماغ لڑائیں، کتنا بھی دماغ لڑائے اور کتنی بھی محنت کرے، لیکن وہ جو پروڈکٹ کو تیار کیا ہے، اس کو جو بنایا ہے، اس کے اتنا ہم وہ چیز کو نہیں سمجھ سکتے۔ وہ تو ایک ایک پرزے کو بتا دیتا اس کے اندر، آپ کو جہاں تک ضرورت ہے وہاں تک دیکھ لیجئے گائیڈ، آپ کو ضروری نہیں ہے کہ ہر بات آپ کو اس میں کی معلوم ہو جائے، نہیں یہ ضروری نہیں ہے، لیکن جہاں تک آپ کو ضرورت ہے تو اس میں دیکھنا پڑے گا، اس میں دیکھنا پڑے گا۔ جانتے ہو تو یہ ایک الگ بات ہے، نہیں جانتے ہو تو اسی میں دیکھنا پڑے گا۔ کوئی نئی چیز آ جائے گی، کوئی ایڈوانس معاملہ آ جائے گا، تو پھر وہی کتاب کھولنا پڑتا، اسی میں دیکھنا پڑتا۔ اگر کوئی یہ کہتا ہے کہ نہیں یہ کتاب کو رکھنے دو، اس سے بہتر طریقہ میں نکالتا ہوں، اس سے بہتر آئیڈیا میرے پاس یہ ہے، یہ کلچ ہے، اس سے میں اس میں ریس بنا دیتا ہوں، اس میں ایکسلیٹر بنا دیتا ہوں، اور یہ بریک ہے، میں بریک کو کلچ بنا دیتا ہوں، اور کیا کہتے ہیں گیئر کو میں فلاں بنا دیتا ہوں، انڈیکیٹر بنا دیتا ہوں۔ اگر آپ گاڑی کے سسٹم آپ اپنے دماغ سے اگر بدلنا چاہیں گے اور اس کے بتائے ہوئے اصول کے مطابق نہیں چلیں گے، تو آپ دیکھیں گے کہ تھوڑے دن کے اندر، تھوڑے ہی مدت کے اندر گاڑی ہاتھ آ جاتی ہے،
और सब सत्यानाश हो जाता है उसका। मामला ये होता, अगर आप पलट कर अगर आप जाएंगे सर्विस सेंटर के पास आप जाएंगे और शोरूम आप पलट कर जाएंगे कि भाई आपने तो गारंटी इतनी तवील दी थी और ये चीज जल्द से जल्द आप हाथ आ गई है, तो वो कहते हैं कि नहीं, हमारे बताए हुए उसूल के मुताबिक आपने इसको इस्तेमाल नहीं किया। हम जब बना रहे हैं तो हमको पता है हमने कौन सा मेटल इस्तेमाल किया, कौन सा प्लास्टिक उसमें इस्तेमाल किया, कौन सा फ्यूल वाला इंजन हमने तैयार किया, कितनी ताकत वाले इंजन हमने बनाया है, इसका टायर कितना मुतहम्मिल होता है, इसकी सीट कैसी होती है, इसका मीटर कैसा होता है, एक एक पुर्जे को वो आपको बताएंगे कि हम बेहतर जानते हैं। ये तो बिल्कुल मखलूकात का काम है, ये तो इंसानों का काम है, ये तो छोटे दिमाग वालों का काम है जी। वो रब्बे कायनात अल्लाह तबारक व ताला ये कुल कायनात का खालिक है। मैं तशबीह और तमसील नहीं देना चाह रहा हूं, ये मिसाल नहीं, सिर्फ समझाने के लिए, मिसाल समझाने के लिए, तशबीह के लिए नहीं है। अल्लाह तबारक व ताला ये कायनात को बनाने वाला है, ये इंसानों को पैदा करने वाली वो जात है, कोई इंसान नहीं बनाया इंसान को। ये जितने पहाड़ समंदर और जितने खला और सितारे और सैारे और नहरें और जंगलात और रेगिस्तान, जो कुछ आज हम नेचर देखते हैं जी, नेचुरल चीजें देखते हैं, जितना कुछ हम देखते हैं, ये सारे के सारे चीजों का खालिक अल्लाह है। और फिर हमारे अंदरूनी कैफियात होते हैं, ये तो जाहिर है, फिर अंदरूनी कैफियात है, हमारा दिमाग है जो चलता रहता है, हमारा दिल है जो चलता रहता है, कुछ सोचते हैं, कुछ ख्यालात आते हैं, कुछ आइडिया आते हैं, ख्वाब पढ़ते हैं, ये तमाम चीजों का खालिक में फिर अल्लाह है, अल्लाह है। अल्लाह तबारक व ताला हमारे बातिन का भी खालिक है, हमारे जाहिर का भी खालिक है, हमारे आपसी मामलात का भी वही खालिक है, और फिर जमादात और नबातात और दुनिया की किसी चीज को आप उठा लीजिए, तमाम चीजों को पैदा करने वाला वो है। और जब तमाम चीजों को पैदा कर दिया और तखलीक को मुकम्मल कर दिया, फिर अल्लाह तबारक व ताला अपने रसूल के जरिए, सैयदना मुहम्मद रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के जरिए एक किताब रवाना कर दिया और फरमाया हुदल लिन्नास, ये हमने किताब नाजिल कर दिया है, अब ये गाइडिंग है, ये गाइड है इंसान के लिए, बस इसको फॉलो करते जाए, इसको पढ़ता जाए, जिस फील्ड पर काम करना हो, शादी करना हो ठीक है इसके अंदर मौजूद है, जंग करना हो इसके अंदर मौजूद है, हुक्मरानी करना है इसके अंदर मौजूद है, जानवरों से मामला है इसके अंदर मौजूद है, इंसानों के साथ मामला इसके अंदर मौजूद है, कंस्ट्रक्शन की बात करते हो, जलजले की बात करते हो, तूफान की बात करते हो, जिस किस्म दुनिया के किस शिख पर तुम जाओगे, किस मामले में तुम जाना चाहते हो, उसके लिए इसके अंदर गाइड इस गाइड के अंदर गाइडेंस इसके अंदर मौजूद है, हिदायत इसके अंदर मौजूद है, सारा कुछ। ये 30 पारे जो नजर आते हैं, सूरह फातिहा से लेकर सूरह नास तक जो 114 सूरतें नजर आती हैं, अल्लाह तबारक व तआला ने इसके अंदर वो फॉर्मूले लिख दिए हैं, तो जो इंसान की तखलीक से लेकर कयामत के कायम होने तक के लिए ये इंसान के लिए गाइड है, ये हिदायत है, ये रोशनी है, बस इसको पढ़ते जाना और चलते जाना। अब मामला ये होता कि इंसान इस गाइड से हट गया और अपना दिमाग लड़ाना शुरू किया। इंसान का दिमाग यकीनन बहुत कुछ कर सकता है, अल्लाह तबारक व ताला ने बहुत ताकत दी है इस दिमाग के अंदर, इस दिमाग को अल्लाह तबारक व ताला ने इतनी ताकत दी है कि इसके जरिए से अल्लाह तबारक व ताला इंसान को पहाड़ों से ज्यादा ताकतवर बना दिया, शेर व बबर से ज्यादा ताकतवर बना दिया है जी, बड़े बड़े न्यूक्लियर ताकतें होते हैं उससे ज्यादा ताकतवर इंसान को बना दिया है। आज जमीन तो जमीन है, सैयारों को भी इंसान अपने कंट्रोल में कर ले रहा है, कर रहा है, प्लैनेट्स को अपने कंट्रोल में कर रहा है, पहाड़ों को, समंदरों को, अबर को अपने कंट्रोल में आज इंसान कर रहा है। ये बहुत ताकतवर चीज है, लेकिन बहुत ताकतवर होने के बावजूद ये अल्लाह के दी हुई बुक के मोहताज है। ये कितना भी ताकतवर हो जाए, क्यों? क्योंकि बनाने वाला ने कहा, बनाने वाले ने कहा ये बहुत ताकतवर है यकीनन, लेकिन इसी को बनाने वाला ये कह रहा है कि हमने हिदायत वहां पर रखी, कुरान में हमने हिदायत रखी। अब हम हमारा दिमाग का हमारा ओवर कॉन्फिडेंस ये है कि हम ये समझते हैं कि कुरान खास कुछ कह रहा हो मगर मैं अपने दिमाग से ऐसा कर दूंगा, सो ऐसा कर दूंगा, फिर ऐसा कर दूंगा। अब दुनिया भर में अपने दिमाग से अमेरिका अमन फैलाने के लिए निकला तो आधी दुनिया में तो बमबारी करके तबाही कर दिया बस वो, और फिर पैगाम सारा अमन का चल रहा है। बड़े दिमाग वाले, अरे बड़े बड़े होशियार रहते साहब अंग्रेज, बड़े सलाहियत होती है उनकी, क्या अमन फैला रहे हैं, कभी सूडान में बम गिरा, कभी पाकिस्तान की सरहद में गिरा, कभी अफगानिस्तान में गिरा, कभी इराक में गिरा, कहीं कभी गिरा, अमन फैला रहे हैं। ये इंसान के दिमाग कुरान करीम को छोड़कर चलने का ये नतीजा होता है।
آج دیکھیے آج میڈیکل سائنس کتنا ترقی کر گئی ہے, خون کے اندر کے ذرات, اس کے اندر کے جراثیم اور جراثیم کے اندر کے ذرات بھی آج مائکروسکوپ کے ذریعے انسان دیکھ رہا ہے, اینالائز کر رہا ہے ایک ایک بیماری کو. اتنا ڈیپ نظر ہو چکی ہے انسان کی, میڈیکل سائنس بہت بہت آگے چل چکی ہے. خون کے اندر ایک ذرہ ایک قطرہ اگر نکالتے ہیں تو کئی ملین اور بلین ذرات میں اس کو تقسیم کر کے بتلایا جاتا ہے کہ کیا کم ہے کیا زیادہ ہے. اتنا ڈیپ نظر رکھنے کے باوجود, اتنے ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں دواؤں کی کمپنیاں ایجاد کرنے کے باوجود, اور سب کچھ لاکھوں کروڑوں کی تعداد میں دوا خانے بنا دینے کے باوجود, جب انسان نے قرآن کو چھوڑ کر علاج کرنے کے میدان میں آگے چلا, تو آپ اپنے بڑوں سے پوچھ لیجئے کہ ان کے دور میں بیماریاں زیادہ تھے یا آج بیماریاں زیادہ. دواخانے بڑھ گئے, ڈاکٹرز بڑھ گئے, نالج بڑھ گئی, کورسز بڑھ گئے, ڈینٹل الگ, آئی ہاسپٹل الگ, ہارٹ اسپیشلسٹ الگ, کڈنی اسپیشلسٹ الگ, فلاں فلاں. جتنے کڈنی پہلے خراب ہوتے تھے اس سے 10 گنا زیادہ آج خراب ہو رہے ہیں, جتنے ہارٹ اٹیک پہلے ہوتے تھے 100 گنا اس سے زیادہ آج ہو رہے ہیں. ہر چیز خراب, انسان کمزور ناکارا اور لاچار ہو گیا. کیا علاج کر رہے ہیں, وجہ کیا ہے؟ اینالائز کرنے کی طاقت میں کوئی کمی نہیں ہے, دوا فراہم کرنے کی طاقت میں کوئی کمی نہیں ہے, دواخانوں کی تعداد میں کوئی کمی نہیں ہے, سبوں ہزاروں لاکھوں کی تعداد میں ڈاکٹرز نکل رہے ہیں اس میں کوئی کمی نہیں ہے. معاملہ کیا ہوا؟ یہ اوور کانفیڈنس, جو انسان سمجھ گیا کہ میں اپنے دماغ کے بلبوتے پر, میں اپنے دماغ کے بلبوتے پر دنیا میں صحت اور ہیلتھ کو پھیلا دوں گا قرآن کو چھوڑ کر, یہ اوندھی ہو, سارا غلط ہو گیا, سارا اوندھا ہو گیا, سارا معاملہ غلط ہو گیا, سارے سرچ آپ کے بیکار ہو گئے, ریسرچ پر ریسرچ ہو رہا ہے, بیماریاں آئے دن بڑھ رہے ہیں, دنیا میں فساد بڑھ رہا ہے, بڑے بڑے سیاستدان اور لیڈر بڑے بڑے پارلیمنٹ اور اسمبلیاں بنا کر حکومت کر رہے ہیں, کوئی فساد کو نہیں روکا جا سک رہا ہے, کوئی جمہوریت کہیں پر بھی باقی نہیں ہے. دنیا کے سسٹم میں ہر معاملے کے اندر آپ جا کر دیکھ لیجئے, جس شعبے میں آپ جا کر دیکھیں گے تو وہاں پر خرابی ہی بڑھتی ہوئی نظر آئے گی. وجہ کیا ہے؟ یقیناً اللہ تبارک و تعالیٰ نے یہ دماغ کو بہت طاقت دیا ہے, بہت طاقت دیا ہے, لیکن یہ دماغ کو کام لینا تھا قرآن پڑھنے میں, قرآن سمجھنے میں, اور قرآن کے بتائے ہوئے اصول پر چلنے کے لیے یہ دماغ دیا گیا تھا. مگر انسان نے قرآن چھوڑ کر جو یہ راستہ اپنایا, قرآن چھوڑ کر, دیکھیے آپ آج ڈاکٹرز بتا رہے ہیں کہ نہیں زیادہ کھانے سے فیٹ ہو رہا ہے, یہ ہو رہا ہے, وہ ہو رہا ہے, یہ دوائی کھا لو وہ کم کر دو, یہ کھانا بڑھا دو وہ کھانا کم کر دو, یہ وہ یہ وہ یہ. اسلام ایک طریقہ بتاتا ہے, حضور صلی اللہ علیہ وسلم ارشاد فرماتے ہیں, المؤمن یأکل فی معی واحد والکافر یأکل فی سبعۃ امعاء. کیسا فارمولا ہے دیکھیں, حضور صلی اللہ علیہ وسلم فرماتے ہیں کہ غیر مسلم جو ہوتا ہے وہ پیٹ کے ساتوں حصوں کو بھر دیتا ہے, اور مسلمان کا کھانا یہ ہوتا ہے کہ پیٹ کے ساتویں حصے میں کھانا کھاتا ہے, باقی بھوک ویسے ہی رکھ کے اٹھ جاتا ہے. اب آپ اس فارمولے پر عمل کر لیں, زندگی بھر دیکھیں آپ 90 سال کے لوگ ہو جاتے ہیں مگر برابر چلتے پھرتے نظر آتے ہیں, چلتے پھرتے نظر آتے ہیں. پیٹ بھر کے کھا لینا, اس کے اوپر اینو پی لینا, یہ ایلوپیتھی علاج, یہ انسان دماغ ہوتا ہے, کھا لو جتنا کھانا ہے, اس کے بعد یہ ہاضمے کی گولی, وہ جلیسل, وہ پھر اینو اور فلاں فلاں فلاں, یہ انسانی دماغ چلا رہا. حضور صلی اللہ علیہ وسلم, دیکھیے میں بتانا یہ چاہ رہا ہوں کہ قرآن ہی ایک ایسی گائیڈ ہے, قرآن ہی ایک ایسی کتاب ہے جس کو آپ اپنا کر کتنی بھی آپ ترقی کریے. علامہ طاہر القادری صاحب دامت برکاتہم العالیہ شیخ الاسلام کا ایک جملہ بڑا پیارا لگتا ہے, وہ کہتے ہیں کہ یہ جو ترقی یافتہ سائنس ہے یہ قرآن اور اسلام کی نوکر ہے, نوکرانی ہے. ان کا جملہ ہے یہ سائنس قرآن کی نوکرانی ہے. کہتے ہیں جو لوگ ڈائریکٹ قرآن کو نہیں مانتے وہ ایسا سائنس مانتے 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 آ کے قرآن مان لے رہے ہیں. ایک ایک چیز جو سائنس ثابت کرتے جا رہی ہے وہ قرآن 1400-1500 سال پہلے کہہ دیا تھا. ایک ایک بات اس میں کی, جو آپ تحقیق کرتے چلے آئے, جو تحقیق کے ٹاپ پر اور انتہا پر پہنچ گیا, جو تحقیق کے انتہا پر پہنچ گیا, سمجھو کہ آیتوں میں سے کسی ایک آیت کے ایک حصے کو اس نے سمجھ گیا کیا معنی ہے. بہرحال قرآن, زندگی ہمارے روشن ہو سکتی ہے قرآن سے, زندگی میں اصلاح آ سکتی ہے قرآن سے, باطن دل و دماغ سکون میں آ سکتا ہے قرآن سے, ہمارا ظاہر جسم صحت مند رہ سکتا ہے قرآن سے, معاشرے میں فساد ختم ہو سکتا ہے قرآن سے. مگر میرے محترم بزرگ اور دوستو, یہ قرآن ایسا کلام نہیں ہے کہ ہر کس و ناکس چلتے پھرتے اس کو سمجھ لے, نہیں, اس کو سمجھنے کے لیے تھوڑے سے اسٹیپ سے گزرنا پڑتا ہے, تھوڑے سے راستہ طے کرنا پڑتا ہے, اور پھر قرآن اگر سمجھنا
سمجھنا ہو تو پھر حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ تبارک و تعالیٰ نے صرف قرآن ہاتھ میں آپ کے دینے کے لیے نہیں بھیجایا بلکہ ساتھ میں حضور صلی اللہ علیہ وسلم کو اللہ نے قرآن کا معلم بنا کر بھیجا ہے. قرآن کی اگر آپ کو تفسیر سمجھنا ہے اور قرآن کا اگر آپ کو معنی سمجھنا ہے تو میرے